بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سالهم خزنتها ألم يأتكم نذير. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. یہ کیا دو تین دن پہلے ہو گیا آپ کا کہ یروشلم کو اسرائیل کی راجدھانی بنا لیا گیا اور امریکہ نے اس کو مان لیا؟ مسلمانوں ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہمارے دشمن کون ہیں؟ ہمارے دوست کون ہیں؟ ہمارا ساتھی کون ہے؟ ہم نے یہ تک پہچاننا بند کر دیا. لوگ کہتے ہیں کہ نہیں سانپ میں بچھو میں ہستے میں زہر ہوتا ہے. مجھے تو شاعر نے بتایا کہ سانپوں کی قسمت میں وہ زہر کہاں جو زہر انسان عداوت میں اگلتا. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. آج کے جلسہ کی صدارت فرما رہے صوبائی جمعیت اہل حدیث تلنگانہ کے امیر فضیلت الشیخ حضرت مولانا عبد الرحیم مکی صاحب اور اس مجلس کی آن شان بان 3 کروڑ سے زیادہ مسلمانوں کی نمائندگی فرما رہے مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند کے امیر محترم فضیلت الشیخ حضرت مولانا اصغر علی امام مہدی السلفی، صوبائی جمعیت اہل حدیث تلنگانہ کے ناظم محترم جناب حافظ عبدالقیوم صاحب، معروف عالم دین اور بڑے خطیب حضرت مولانا عبداللہ عمری صاحب، مولانا عبدالقدوس عمری صاحب اور دیکھنے میں بوڑھے نظر آتے ہیں لیکن حوصلہ اور ہمت کے جوان مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند کے خازن عالی جناب وکیل پرویز صاحب، دیگر علماء کرام،
اسلامی اور ملی بھائیوں، آج کی اس مبارک اور مقدس محفل میں جو موضوع مجھے ملا ہے وہ ہے اتحاد ملت، وقت کی اہم ضرورت۔ وقت بہت تھوڑا ملا ہے، اس لیے میں بغیر کسی تمہید کے سیدھے سیدھے آپ سے خطاب کر رہا ہوں، کیونکہ جو موضوع ہے وہ حساسی موضوع ہے۔ آج ملت جس انداز سے ٹوٹ رہی ہے، بکھر رہی ہے، اور اگر مجھے کہنے دیں تو جس طرح دن بدن وہ زبوحالی کا شکار ہے، یہ سب پر کسی نہ کسی طرح آیا ہے۔ میں اپنے گھر میں سکون میں ہوں، یہ آپ اپنے گھر میں سکون میں ہیں۔ سچائی تو یہ ہے کہ سکون تو سب کا چھن گیا ہے۔ اگر سکون چاہیے، اطمینان چاہیے، پیار چاہیے، محبت چاہیے، طاقت چاہیے، عزت چاہیے، تو اللہ تبارک و تعالی نے جو اصول بیان کیے ہیں اس دائرے میں مومن کو دوبارہ آنا پڑے گا۔ رب نے تو مومن کی پہچان یہ بتائی تھی کہ انما المؤمنون اخوة، صرف آپ کے اس شہر کے نہیں، آپ کے صوبے کے نہیں، آپ کے ملک کے نہیں، بلکہ پوری دنیا کے سارے مومن، کون امیر ہے، کون غریب ہے، کون حاکم ہے، کون محکوم ہے، کون گورا ہے، کون کالا ہے، کون عربی ہے، کون عجمی ہے، یہ ساری پہچانیں، شناختیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ختم کر کے فرمایا انما المؤمنون اخوة، سارے مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ فاصلحوا بین اخویکم، کسی بات کو لے کر اگر من مٹاؤ ہو جائے، کہا سنی ہو جائے، تو میں ہو جائے، بات کسی طرح سے کنٹرول سے باہر ہو جائے، تو دیکھنے والے تماش بھی نہ بنو۔ صرف نماز سے، قیام سے، روزے سے، حج سے، زکات سے کام نہیں چلے گا۔ یہ جو آپس میں اختلاف ہے، چاہے تعصب کی وجہ سے، تنگ نظری کی وجہ سے، بغض کی وجہ سے، کینہ کی وجہ سے، تنگ اتا یا کسی طرح سے غیبت کی وجہ سے جو دل پھٹے جا رہے ہیں، آج مومنین کے، مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ دلوں کے اندر اس طرح کا احساس پیدا کریں کہ وہ دل جو ٹوٹے ہیں وہ جڑ جائیں۔ رب نے فرمایا واذکروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمتی اخوانا۔ ارے یاد کرو، یاد کرو مومنوں، لیکن کس سے خطاب کروں؟ مومنوں کو تو تاریخ معلوم نہیں آج اپنی۔ مسلمانوں نے اپنے آپ کو اتنا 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 کمزور کیا ہے کہ اپنا ماضی بھولتا جا رہا ہے۔ یاد کرو جب تم آپس میں دشمن تھے، دشمنیاں دوستیوں میں تبدیل ہوتی ہیں میرے بھائیوں۔ قرآن مجید کا اعجاز دیکھیے، فرمایا ان دشمنیوں کو رب نے دوستیوں میں نہیں بھائی بلکہ بھائی چارگیوں میں تبدیل کر دیا۔ فاصبحتم بنعمتہ اخوانا، اور جب جوڑ لگایا مومن کے دل کا تو فرمایا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، آپس میں ایک ساتھ اکٹھا ہو جاؤ، فرقہ برقہ، ٹولی ٹولی، جماعت جماعت، مسلک مسلک، یہ ٹکڑے نہ بناؤ، یہ دلوں کی چیرم چاری نہ کرو۔ لیکن یہ تو گھن لگ گیا اس مسلمان کو، یہ تو اسی میں مست ہے کہ میں شیعہ ہوں، اور یہ اس میں مست ہے کہ میں سنی ہوں، یہ کہتا میں حنفی ہوں، یہ کہتا میں شافعی ہوں، یہ کہتا میں مالکی ہوں، یہ کہتا میں حنبلی ہوں، یہ کہتا میں دیوبندی ہوں، یہ کہتا میں بریلوی ہوں، کوئی کہتا میں نقشبندی ہوں، کوئی چشتی ہوں، کوئی قادری ہوں، کوئی سہروردی ہوں۔ کہاں ہو گیا مسلمان؟ کہاں چلا گیا آج کا مسلمان؟ اور اگر کسی طرح سے ان دینداروں سے، ٹھیکیداروں سے فرصت ملی تو یہ شیخ ہیں، یہ سید ہیں، یہ افغان ہیں، یہ پٹھان ہیں، یہ انصاری ہیں، یہ قریشی ہیں، یہ سیفی ہیں، یہ تیلی ہیں، یہ سکے ہیں، یہ نائی ہیں، یہ اونچے ہیں اور یہ نیچے ہیں۔
کہیں زبانوں کا اختلاف، کہیں علاقوں کا اختلاف، سچ کہا کہنے والے نے، منفعت ایک ہے اس قوم کا، نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، دی بھی ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک، کیا بڑی بات کی ہوتی ہے جو مسلمان بھی ایک، ایک ہو جائیں، ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبین، ورنہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے کیا بات بنے۔ اور کہنے والے نے کہہ دیا، متحد ہو، متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن، منتشر ہو تو مرو، شور مچاتے کیوں ہو؟ میرے بھائیو، ہوش کے ناخن لو، ہوش کے ناخن لو، کہیں یہ تمہارا تعصب، یہ تنگ نظری، یہ سطحیت، یہ ظرف کی گراوٹ تمہیں ایمان سے دور نہ کر دے۔ اسلام نے کم تمہیں ٹوٹنے کا سبق دیا، اسلام نے جوڑنے کا، المؤمن للمؤمن کالبنیان، نبی نے فرمایا، نبی نے تو فرمایا رحم دلی میں، بھائی چارگی میں، غم گساری میں، ہمدردی میں، کما صلی الجسد، ارے دانت کا درد، یہ آنکھ کا درد، یہ انگلی کا درد، یہ پیر کا درد، یہ سر کا درد، کیا تمہارے سر کا، آنکھ کا، ناک کا رہ جاتا ہے یا پوری باڈی کا؟ میرے بھائیو، وقت نہیں ہے میرے پاس، ورنہ میں آپ کو تاریخ کے وہ دریچے آپ کے سامنے کھول کے بتاتا کہ ہم کیا تھے اور کیا ہو گئے، ہمیں کیا ہونا تھا اور کہاں ہم کھو گئے۔ میرے بھائیو، زندگی دیکھو، ثناء اللہ مدنی صاحب برما کی بات کر رہے تھے، نیٹ پہ وہ کلپس آج بھی پڑی ہیں، یہاں تو آپ کے ٹین شیٹ نہیں ہے، کوئی صاحبان نہیں ہے، ٹین کا شیٹ پڑا ہوا اور نیچے سے آگ کے علاؤ دہکا دیے گئے، جب توے سے بھی زیادہ گرم ہو گیا وہ ٹین شیٹ، تو ایک مہینے کے، دو مہینے کے، تین مہینے کے، چار مہینے کے، چھ چھ مہینے کے شیر خوار بچے، مسلمانوں کے بچے اٹھا کر زندہ اس پر ڈال دیے گئے۔ ظلم کی تاریخ اس ملک کی بھی کم نہیں ہے، معاف کیجیے گا، اور سازشیں کتنی در آئی ہیں، کن دروازوں سے آ گئی ہیں، کن پہلوؤں سے آ گئی ہیں، کن تراکیب سے آ گئی ہیں۔ یہ کیا دو تین دن پہلے ہو گیا آپ کا کہ یروشلم کو اسرائیل کی راجدھانی بنا لیا گیا اور امریکہ نے اس کو مان لیا؟ مسلمانوں، ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہمارے دشمن کون ہیں؟ ہمارے دوست کون ہیں؟ ہمارا ساتھی کون ہے؟ ہم نے یہ تک پہچاننا بند کر دیا۔ اور اگر کہنے دے مجھے تو میرے بھائیوں، میں یہ سمجھتا ہوں سوائے غرور کے، گھمنڈ کے، میں کے، انا کے، اس اختلاف کے پیچھے، ٹوٹ کے پیچھے اور کوئی چیز نہیں۔ اور مجھے میرا رب یہ سمجھاتا ہے کہ غرور کی اسلام میں کوئی قدر نہیں۔ اس شیطان کو غرور ہی تو ہوا تھا اپنے سجدوں کا، اپنی عبادات کا، کہ رب کو کہنا پڑا، قال فخرج منہا فإنک رجیم۔ یہ قارون کو اپنے مال کا غروری دشا تو آ گیا تھا کہ رب نے فرمایا، فخسفنا به وبداره الارض۔ یہ فرعون کو، انا ربکم الاعلی کا دعویٰ کرنے والا فرعون، ثم اغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون، اگر کسی بھی تعلق سے ہمارے دل میں ہے، انا ہے، غرور ہے، گھمنڈ ہے، تکبر ہے، تعصب ہے، تنگ نظری ہے، تو دفن کر دو، ورنہ تمہاری منزل بھی وہی ہو سکتی، تمہارا ٹھکانہ بھی وہی ہو سکتا۔ ایسے کہتا انسان کہ درندگی شیر میں ہے، چیتے میں ہے۔ میں تو آپ کو سینکڑوں مثالیں دے سکتا ہوں کہ آج دنیا کی تاریخ میں، اس نقشے میں، انسان سے زیادہ درندہ کوئی نہیں۔ اور یہاں تو میں غیروں کی نہیں، اپنوں کی مثالیں دے سکتا ہوں میرے بھائیوں۔ اور مثالوں کو اگر قریب کریں گے تو جوانوں کا اپنے باپ سے، اپنی ماں سے، اپنے بزرگوں سے، اپنے خاندان کے ان لوگوں سے جنہوں نے سینچا ہے، بنایا ہے، تعلیم یافتہ بنایا ہے، کسی طرح تمہارا وزن اور تمہاری اہمیت دنیا میں نظر آتی ہے، انہی کی دین ہے، ان کے ساتھ کون سا سلوک کر رہے ہیں ہم لوگ؟ آج ہماری ماں، آج ہماری ماں دوا کے لیے تڑپ رہی ہے، غذا کے لیے تڑپ رہی ہے،
ایک بچے کے ایک بول کے سکون کے لیے تڑپ رہی ہے, اور آپ سجدوں میں سمجھتے ہو؟ اور سجدے کی بات بھی کس سے کریں, کتنے لوگ سجدہ کر رہے ہیں آج, اور سجدہ کر رہے ہیں تو کس طریقے میں کر رہے ہیں؟ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں, سانپ میں بچھو میں ہستے میں زہر ہوتا ہے. مجھے تو شاعر نے بتایا کہ سانپوں کی قسمت میں وہ زہر کہاں جو زہر انسان عداوت میں اگلتا. یہ کس نے کہہ دیا کہ چالی لومڑیاں چلتی تھی؟ یہ تو اس کی ٹوپی اس کے سر اور اس کی ٹوپی اس کے سر, اسے اٹھا دیا اسے گرا دیا. یہ روزانہ ہو رہا. نہ ہماری مساجد محفوظ ہیں, نہ ہمارے مدارس محفوظ ہیں, نہ ہمارے اچھے جگہ محفوظ ہیں, نہ ہمارے وہ ٹھکانے موجود ہیں جہاں سے ہم سیکھ حاصل کر سکیں. ہم ہر جگہ ٹوٹ رہے ہیں, ہر جگہ بکھر رہے ہیں, ہر جگہ ہم کمزور ہو رہے ہیں, اور کمزوری بھی اس ادنا طریقے پر ہم نے اپنی بنا لی ہے کہ سوائے کبوتروں کے تڑبوں کے اب ہمارے ٹھکانے اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے کہ اسی میں ہم گھوٹر گھوں کرنے میں لگے ہوئے ہیں. اور میں اپنی بات کہہ کے آگے بڑھ جاؤں, میرے بھائیوں, اختلاف میں کتنی جان ہے, اختلاف میں کتنی جان ہے. یہ جو درخت ہے, درخت آپ روزانہ مشاہدہ کرتے ہیں, درخت کا پتا ٹوٹا, آپ کہتے ہیں ٹوٹا, میں کہتا ہوں ٹوٹا نہیں, بلکہ درخت کا پتا جیسے ہی ٹوٹا ویسے ہی سوکھنے لگا, اور میں کہوں سوکھنے نہیں لگا, مرجھانے لگا. اور مرجھانے نہیں لگا, یہ درخت کا پتا اپنے وجود سے جیسے ہی ہٹا زمین پر گرنے سے پہلے وہ مر گیا, اس کا وجود ختم ہو گیا. میرے بھائیو, آپ مشاہدہ کرتے ہیں, مشاہدہ, یہ جو پتنگ آپ دیکھتے ہیں آسمان کو چھو رہی ہے پتنگ, جوانوں کچھ تو سیکھو, جوانوں اپنی زندگی میں کچھ تو احساس پیدا کرو. قومیں لکھتی ہیں, تاریخ بتاتی ہے, جس قوم کا جوان کاہل ہو جاتا ہے, سست ہو جاتا ہے, بزدل ہو جاتا ہے, جاہل بن جاتا ہے, وہ قوم مر جاتی ہے, اسے زندہ رہنے کا حق نہیں ملتا. یہ جوان بازیوں میں لگے ہیں, لوڈو بازی, شطرنج بازی, اور پتنگ بازی, کبوتر بازی. ارے اگر پتنگ بازی کرتے بھی ہو تو اس سے سیکھ حاصل کرو. یہ پتنگ جو بلندیاں چھو رہی ہے, بلندیاں اس وقت تک چھوتی ہے جب تک پتنگ باز کے ہاتھ میں اس کی ڈور ہوتی ہے. پتنگ کٹی, ارے کٹی نہیں, اپنی بلندیوں سے وہ سوال کی طرف آنے لگی, اور آنے نہیں لگی, ہچکولے کھانے لگی, اور ہچکولے کھانے نہیں لگی بلکہ اوباش بچوں کی نگاہ اس پر پڑی. ابھی وہ زمین پر نہیں آتی, اس سے پہلے پھٹ جاتی ہے, پھٹ نہیں جاتی, اپنا وجود کھو دیتی. اور نبی پاک نے اسی موقع کے لیے شاید کہا تھا, جو ریوڑ سے بھیڑ یا بکری الگ ہو جاتی ہے تو بھیڑیا اسے اچک لیتا ہے, اچک نہیں پھاڑ کر کھا جاتا ہے. میرے بھائیو, اختلاف سے بچو, دلوں میں پیار پیدا کرو, محبت پیدا کرو, ہمدردیاں پیدا کرو, شفقت کی نگاہیں ڈالو. میرے نبی نے یہ نہیں کہا مسلمان نمازی کو کہتے ہیں, یہ نہیں کہا زیادہ سجدے والے کو کہتے ہیں, یہ نہیں کہا زیادہ روزہ رکھنے والے کو کہتے ہیں. میرے نبی سے جب پوچھا گیا تو کہا, المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یدہ. مسلمان کہتے اس کو ہیں جس کے دونوں ہاتھوں سے اور اس کی زبان سے دنیا کے سارے مسلمان محفوظ رہے. ہماری زبان سے تو ہمارا باپ محفوظ نہیں ہے, ہماری ماں محفوظ نہیں ہے, مسجدیں محفوظ نہیں ہیں, مدارس محفوظ نہیں ہیں, تنظیمیں محفوظ نہیں ہیں آج. اور میرے بھائیوں, اگر کہنے دو تو میں کہوں, اختلاف میں میرے بھائیوں کوئی جان نہیں ہے, اور اختلاف کے لیے ذرا سا بہانہ چاہیے. وقت تو تعمیر میں لگتا ہے, بنانے میں لگتا ہے, سوار میں لگتا ہے, سدھار میں لگتا ہے, بگاڑ میں کتنا وقت لگتا ہے. یہ آپ روزانہ بولتے ہو, میت کے بچے ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو,
سب سے بڑی تو اکائی نو ہے نا, اس کو بھی اپنا زام غرور گھمنڈ اس کے دل میں آگے ہم سے بڑا کوئی نہیں ہے. اس نے ایک دن آٹھ کے تھپڑ مار دیا. آٹھ نے پوچھا ہماری غلطی کیا ہے؟ کہا رہے ہم سے پوچھتے ہو, ہم سے پوچھتے ہو, ہم بڑے ہیں. یہ کون سا سکہ ہے؟ اگر یہی سکہ صحیح ہے تو آٹھ نے سات کو مار دیا, سات نے چھ کو مار دیا, چھ نے پانچ کو مار دیا, پانچ نے چار کو مار دیا, چار نے تین کو مار دیا, تین نے دو کو مار دیا, اور دو نے ایک کو مار دیا. ساری اکائیاں اوندھی پڑی ہیں, صرف کھڑا ہے ایک سب سے بڑا. لوگ کہتے ہیں مولانا کیا کریں, اکیلے ہیں, کمزور ہیں, غریب ہیں, مسکین ہیں, کوئی ساتھ نہیں دیتا. اکیلا چنا کیا بھار بھوکے گا؟ آپ تاریخ پڑھو حضرت ابراہیم کی, تاریخ پڑھو حضرت موسیٰ کی, تاریخ پڑھو پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور شاعر کہتا ہے میں اکیلا ہی چلاتا جانے بے منزل, مگر لوگ آتے گئے اور کاروا بنتا گیا. یہ جو ایک اکائی پٹی پڑی ہے, اب اس کو تو مارنے کے لیے کوئی چیز ہے ہی نہیں, لیکن پڑے پڑے اس کو کیا سمجھ میں آیا؟ اس نے دیکھا رہے یہ گول سی چیز کیا پڑی ہے, زیرو جسے صفر بولتے ہیں آپ, یہ کھسک کھسک کے پٹتی, یہ اکائی ایک قریب گئی تو اس نے تو اس سے دوستی کر لی, اور جیسی دوستی کری یہ زیرو اور ایک ساتھ آئے تو یہ تو ایک دم سے اکائی نہیں دہائی بن گئی, اوپر آ کر بیٹھ گئے نوکے. لیکن انہوں نے وہ کام نہیں کیا جو انہوں نے کیا تھا. اب ایک کو قریب لائے تو گیارہ, دو کو لائے تو بارہ, اسی طرح نو کو بھی قریب کیا اور انیس بن گئے. یہ ذہن بناؤ میرے بھائیو, یہ بہت تنقید کر لی. تنقید تو آپ پجامے پہ کرتے ہو, تنقید تو آپ اپنے اس امام کے جس کے پیچھے نماز پڑھ کے اس پہ کر رہے, کیا فائدہ ملا تم کو؟ میں نے قرآن کی آیت پڑھی انما المؤمنون اخوة, رب میرے بھائیو تمہیں ایک دیکھنا چاہتا ہے. سارے مومن دنیا کے, کوئی کالا نہیں, کوئی گورا نہیں, کوئی عربی نہیں, کوئی عجمی نہیں, کوئی حاکم نہیں, کوئی محکوم نہیں, کوئی غریب نہیں, کوئی مالدار نہیں, کوئی مرد نہیں, کوئی عورت نہیں. فرمایا سارے مومن آپس میں بھائی بھائی. اور اگر اس اللہ کہ اس نظام کی اخوت کو دیکھو گے تو نبی پاک نے عجیب بات بیان فرمائی. نبی پاک نے کہا یہ جائز نہیں ہے. دیکھیے اخوت بھائی چارگی کا درس کتنا دیا نبی پاک نے, کہ اگر نکاح کا ایک پیغام کسی نے بھیج دیا لا یخطب علی خطبت اخی, ایک پیغام آ گیا جب تک خود ختم نہیں ہوگا دوسرا پیغام بھائی کے مقابلے نہ دیا جائے. لا بیع اللہ بھائی اخی, نبی پاک نے فرمایا اگر کوئی تجارت کر رہا ہے, لین دین کر رہا ہے اور بات چیت چل رہی ہے جب تک خود ختم نہ ہو جائے, اس تجارت پر اپنے بھائی کی دوسرا بھائی تجارت نہ کرے, جائز نہیں ہے. کتنی بڑی بات نبی پاک نے فرما دی. ان سرخاک ظالما او مسلوما, ہمیشہ اپنے بھائی کے ساتھ کھڑے رہو, ظالم ہو یا مسلوم ہو. نہیں آئی بات سمجھ؟ صحابہ کو بھی نہیں آئی. اللہ کے رسول یہ بات تو صحیح ہے کہ مظلوم ہے, پیٹا جا رہا, مارا جا رہا, دبایا جا رہا, ستایا جا رہا, لیکن ظالم کا ساتھ دے, شرابی کا ساتھ دے, زانی کا ساتھ دے. اللہ کے رسول نے فرمایا ہاں اپنے اس بھائی کو کسی بھی طرح تنہا نہ چھوڑو, اکیلا نہ چھوڑو, بلکہ اس کا ساتھ یہ ہے کہ ظلم سے خود اسے روک دو. قرآن مجید نے تین سگے بھائیوں کی مثالیں دی ہیں. ایک تو آدم کے دو بیٹے حابیل کی اور قابیل کی مثال دی, اور دونوں کا ترپن قرآن نے دکھایا ہے کہ قارون کا دنیا میں کیا کارنامہ تھا اور حابیل نے مقابلے میں کون سا اخلاق و کردار پیش کیا. اور دوسرا قرآن نے بیان کیا ہے حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے سگے بھائیوں کے واقعات. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو کنویں تک میں ڈالا گیا, انہیں غلام بنایا گیا, انہیں بیچا گیا, اور ضلالت ان کے ساتھ یہاں تک آئی کہ ان پر زنا کا الزام تک لگا, قید خانے چلے گئے. لیکن جب عزت پائی, حکومت پائی, بادشاہت پائی اور بھائیوں کو دیکھا فقیر, تو کہا لا تصریب علیکم اليوم وانتم الطلقاء, مسلمانوں تم بھی بدلے کی بھاونا مت رکھو. یہی تو نبی پاک نے فتح مکہ کے موقع پر کہا تھا, آج کسی سے کوئی کسی طرح کا سوال نہیں کیا جائے گا. جاؤ ابو سفیان کے گھر میں معاف ہو, جاؤ خانہ کعبہ چلے جاؤ معاف ہو, فلا جگہ جاؤ گے معاف ہو. معافی کا عام پروانہ نبی پاک نے دے دیا.
اور آخری مثال اور آخری بات, میرے بھائیو قرآن مجید نے ایک سگے بھائی کی مثال دی, ایک حضرت موسیٰ ہے اور حضرت ہارون ہے. اللہ نے فرمایا اذھب الی فرعون انہ طغی. موسیٰ فرعون آج تک کسی نے نہیں کہا نا ربکم الاعلی, سب سے بڑا رب میں ہوں, یہ تو کیا کہنے لگا, اسے سمجھا یہ باغی ہو گیا, سرکش ہو گیا, نافرمان ہو گیا, جانے لگے, گھبرانے لگے. فرمایا اللہ بطور ہیلپر ہی صحیح, میرے بھائی ہارون کو میرا ساتھ دے دے, اکیلے جاتے ڈر رہا ہوں. فرمایا لے جاؤ. حضرت موسیٰ کو لگا کہ اللہ نے ہیلپر دے دیا تو فرمایا ہیلپر نہیں وزیر بنا دے وزیر, اور جب اللہ نے فرمایا جا وزیر بنا دیا تو کہا اللہ نا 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 وزیر نہیں چاہیے, وَأَشْرِكْهُ فِي أَمْرِي, جیسا نبی ہوں ویسا نبی بنا دے, اس سے بڑا دل نہیں ہو سکتا, اس سے زیادہ دنیا میں کوئی چیز بھائی بھائی کے لیے نہیں مانگ سکتا, تو اللہ کے واسطے میرے بھائیو, اللہ کے واسطے میں تمہارے سامنے اللہ کے واسطے بھیک مانگتا ہوں, یہ چھوڑ دو کہ تم شافعی ہو, تم مالکی ہو, تم حنبلی ہو, تم دیوبندی ہو, تم بریلوی ہو, تم نقشبندی ہو, تم شیعہ ہو یا سنی ہو, اللہ کے واسطے کلمہ کے شریک بننے کے لیے ایک ہو جاؤ, ورنہ یاد رکھنا آج اگر میری باری ہے تو کل تمہاری باری آئے گی, کل تمہاری باری آئی ہے تو آج میری باری ہے, اور آج اگر تمہاری باری ہے تو کل میری باری آنی ہے. ایک ایک کر کے دنیا مٹا رہی ہے, پورا افغانستان دیکھ لو, پورا عراق دیکھ لو, پورا شام دیکھ لو, پورا مصر دیکھ لو, پورا لیبیا دیکھ لو, پورا اردن دیکھ لو, تاریخ نقشے سے تمہاری مٹائی جا رہی ہے, تمہاری قدریں کم کی جا رہی ہے, ذلت کے تمہیں اس آماج کا پر لا کر کھڑا کر دیا گیا ہے کہ میچ ہو رہا ہے فٹ بال کا, آخری بات کہہ رہا ہوں, میچ ہو رہا ہے فٹ بال کا, گول ادھر کا ہو یا گول ادھر کا ہو, پٹنا تو فٹ بال کو ہی ہے, ہم صرف فٹ بال کے علاوہ کچھ نہیں کر رہے ہیں, قدموں میں پڑے ہیں دنیا کے. اگر عزت چاہیے, بلندی چاہیے, سر بلندی چاہیے, سینے سے سینہ چوڑا کر کے آنکھیں اٹھا کر اور اپنی نگاہیں جھکا کر نہیں بلکہ ناکوں میں آنکھیں ڈال کر جینے کا سلیقہ چاہتے ہو, رب کے قرآن کی طرف آؤ, رب کے فرمان کی طرف آؤ. اور آخری بات قرآن مجید نے بیان کی ہے, اللہ فرماتا ہے وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَسُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا, کہاں پڑے ہو کہ فلا پارٹی عزت دے گی فلا دے گی. رب فرماتا ہے صرف اللہ سے ڈرو اور صبر کا دامن پکڑے رہو, تو اللہ ان ساری تدبیروں کو, چالوں کو, پلاننگوں کو, یہ ساری صبح و شام جو تمہارے خلاف کر رہے ہیں, ایسا کر دے گا کہ یہ ہوا منصورہ ہو جائے گا. میں آخری بات میرے بھائیو, اسلام پیار کے لیے آیا ہے, محبت کے لیے آیا ہے, امن کے لیے آیا ہے, شانتی کے لیے آیا ہے, دلوں میں پیار پیدا کرنے کے لیے آیا ہے, بھائی کو بھائی بنانے آیا ہے. تو اس لیے میری گزارش ہے آپ کے کہ اپنے دلوں میں گنجائشیں پیدا کرو, اپنے دلوں میں گنجائشیں پیدا کرو, اور اسلام جس طرح تمہیں دیکھنا چاہتا ہے, جیسے رسول اللہ نے چکھ دیے میرے بھائیو گلدستہ سجایا, ابو بکر عمر کی کبھی لڑائی بتاؤ تو صحیح, عمر کی علی کی بتاؤ تو صحیح, صحابہ کی پوری زندگی ٹٹولو, صحابہ کی زندگی میں نفاق نہیں تھا, حسد نہیں تھا, بغض نہیں تھا, کینہ نہیں تھا, تعصب نہیں تھی, تنگ نظری نہیں تھی, ایک دوسرے کی برائی نہیں کرتے تھے. وہی اصلاح, وہی سدھار کا کام کرو, پھر عزت پاؤ گے, پھر سر بلندی پاؤ گے. آخری پیغام کہ رب کے فرمان کی طرف اور رسول کی اطاعت کی طرف آؤ, انشاءاللہ زندگی میں جلا ملے گی, حوصلہ ملے گا, اقتدار ملے گا, طاقت ملے گی, قوت ملے گی, سر بلندی ملے گی, اور یہی مومن کی شان ہے. اللہ ہمارے اندر پیدا فرما دے. میں اخیر میں جلسہ کرنے والے تمام ذمہ داران کا, خاص طور پر صوبائی جمعیت کا, ضلعی جمعیت کا, مقامی جمعیات کا, میں ایک ایک فرد کا نام نہیں لینا چاہتا, وقت میں ہی ہے, دل کی گہرائیوں سے انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس لائق سمجھا کہ میں نے چند کلمات ٹوٹے پھوٹے آپ کے سامنے پیش کر دیے. اللہ تعالیٰ انہیں قبول فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.